بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور میرے سبسکرائبر اور میرے سننے والوں, مدرسے والے معذرت خواہ ہیں اگر آپ کو ہماری ویڈیو سے کسی قسم کی پریشانی یا تکلیف یا کسی فرقے کو یا مسجد کو یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو یا غیر مذہبوں کو اگر کوئی تکلیف یا ان کی دل آزاری ہوتی ہے تو اس کے لیے مدرسے والے معذرت کرتے ہیں. ہماری ویڈیو کا مقصد صرف پریشان لوگوں کی مدد کرنا ہے اور دکھی اور بے سہارا ماؤں بیٹیوں کی مدد کرنا ہے اور ان کی رہنمائی کرنا ہے, نہ کہ ان کو نقصان پہنچانا, نہ کہ کسی مذہب کو نقصان پہنچانا. علم پھیلانے کی خاطر, اسلام پھیلانے کی خاطر ویڈیو کو پوسٹ کیا جا رہا ہے اور کسی مذہب سے یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو تکلیف دینے کی خاطر نہیں پوسٹ کیا جاتا. اس کے بعد عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کے کچھ شرائط ہیں, وہ آپ کو لازمن کرنے ہوں گے مکمل. سب سے پہلے شرائط نمبر ایک میں کہ عمل شروع کرنے سے پہلے آپ عمل کی زکات لازم دیں, یعنی زکات کا طریقہ, اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اجازت کا طریقہ کسی غریب کو تین وقت کا کھانا کھلانا, تین روزے رکھنا, مسجد کی تعمیری میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر آپ نے پیسے دینا یا صدقہ جاریہ کرنا, 6 کلو چینی آپ نے حشرات کو ڈالنی ہے. اگر ان سب میں سے کوئی طریقہ بھی آپ اختیار کرتے ہو تو آپ کو اجازت مل جاتی ہے. نمبر دو, عمل 9 چندی جمعرات کو آپ شروع کرو گے. کوئی بھی ایسا عمل جس میں آپ کو 9 چندی جمعرات کی پکڑ نہ ہو اس دن آپ شروع نہیں کریں گے. ہر عمل میں آپ کو لازمن بتایا جاتا ہے کہ عمل کس دن کو شروع کرنا ہے یا کس تاریخ کو شروع کرنا ہے. 9 چندی جمعرات اسلامک مہینوں کی پہلی تاریخوں کے مطابق جمعرات آتی ہے, وہ 9 چندی جمعرات کہلاتی ہے. 9 چندی جمعرات بدھ والی رات کو یعنی بدھ کی مغرب کی اذان کے بعد 9 چندی جمعرات شروع ہو جاتی ہے اسلامک تاریخوں کے مطابق. اسلامک تاریخوں کے مطابق یا 9 چندی جمعرات اگر 3 تاریخوں کے درمیان آتی ہے تو وہ 9 چندی جمعرات نہیں کہلاتی. 9 چندی جمعرات ان 3 تاریخوں کو نکالنے کے بعد جو جمعرات آئے گی وہ 9 چندی جمعرات آئے گی. مثلاً اگر پہلی تاریخ کو 9 چندی جمعرات آتی ہے تو وہ جو 9 چندی جمعرات نہیں مانی جائے گی, اور جو 3, 5, 7 تاریخوں میں سے جمعرات آتی ہیں وہ 9 چندی جمعرات مانی جائے گی. عمل کو شروع کرنے سے پہلے پرہیز لازم ہے. جس میں پرہیز نہ کہا گیا ہو اس میں پرہیز نہ کریں, لیکن جس میں جلالی پرہیز کہا گیا ہو تو جلالی پرہیز کریں, جس میں جمالی پرہیز کہا گیا ہو اس میں جمالی پرہیز کریں. جلالی پرہیز میرے نزدیک تمام پرہیزوں سے بہتر ہے. جلالی پرہیز جس میں پرہیز کا بتایا گیا ہو کہ جلالی پرہیز کریں اس میں لازم کریں. پرہیز گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, لہسن, پیاز اور
سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر یعنی غیر کسی غیر کے بستر پر سونا، جانوروں کی کھال کی بنی ہوئی یا ان کی ہڈی سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم سے چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، یہ سب پرہیز جلالی میں آتا ہے، ان سب سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ پرہیز جمالی، انڈا، گوشت، مچھلی، لہسن، پیاز سے پرہیز کرنا پرہیز جمالی میں آتا ہے۔ آپ کھا کیا سکتے ہو؟ چاول، دال مسور اور ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو، صرف اور صرف ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو۔ سبز پتوں والی سبزیاں کھا سکتے ہو، وہ بھی ابال کر کھا سکتے ہو، ہلکا سا نمک آپ استعمال کر سکتے ہو۔ اور اگر آپ سالن بنا کر کھانا چاہتے ہو تو زیتون کا تیل آپ استعمال کر سکتے ہو، اور بس نمک ڈال کر ابلی ہوئی سبزیاں آپ کھا سکتے ہو، اور جو بھی روٹی آپ استعمال کر سکتے ہو اس کے اوپر زیتون کا تیل لگا کر آپ پراٹھا ٹائپ بنا کر بھی کھا سکتے ہو، زیادہ زیتون کا تیل آپ استعمال نہیں کریں گے۔ یہ پرہیز جلالی اور جمالی ہے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے جس میں نو چندی جمعرات کی پکڑ کا کہا گیا ہے وہ آپ لازم کریں گے، عمل مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں گے، دل میں کوئی بھی ایسا شک نہیں آنے دیں گے کہ عمل ٹھیک ہے یا نہیں، تو اس طرح پھر عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ عمل کرنا چھوڑ دیں۔ جب آپ کا یقین کامل پختہ نہیں تو عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، مکمل عمل کو مضبوطی سے کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل کے کرتے وقت اگر پہلے چلے میں کامیابی نہ ہو تو کم از کم تین چلے ضرور کریں، انشاءاللہ دوسرے چلے میں یا تیسرے چلے میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل میں کامیابی کے لیے مراقبے کے طریقے پوسٹ کیے گئے ہیں، مراقبے کے طریقے ضرور سن لیں، ان کو نظر میں رکھ کر عمل شروع کریں۔ عمل کی کامیابی کا انحصار جو ہے پڑھائی کرنے والے کے یقین پر ہوتا ہے، جتنا مضبوط آپ کا یقین ہوگا اتنا ہی مضبوط عمل میں کامیابی کا امکان ہوگا۔ حصار کرنا لازم ہے ورنہ رجت کا خوف اور نقصان کا خطرہ ہوتا ہے۔ رجت کی ویڈیو پوسٹ کر دی گئی ہے، رجت کی دعائیں، رجال غیب کی دعا اور سات ستاروں کی دعا پوسٹ کی گئی ہے، اس کو بھی آپ لازمن پڑھ کر عمل شروع کریں گے۔ واضح رہے مکلین کی عمل، امزاد کی عمل اور پریوں کے عمل میں جس میں آپ کو جس طرح کہا جائے اس طرح ہی آپ عمل کریں گے۔ حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر چاقو یا خنجر یا چاک یا چھری سے آپ دائرہ کھینچ لیں گے، اور اس دائرے کو حصار کہتے ہیں۔ یہ آپ کی حفاظت کا قلعہ ہے، یہ حفاظت کے لیے ضروری ہوتا ہے، تسخیر کے موقع پر اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آ جائیں کہ حصار کو کبھی بھی کراس کر کے نہ اٹھیں، یعنی کہ چھلانگ لگا کر حصار سے باہر نہ آئیں، بلکہ چھری سے جہاں پر آپ نے حصار کا اینڈ کیا تھا وہاں پر ضرب کو نشان لگا کر باہر نکلیں۔ عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں ورنہ عمل میں کبھی کامیابی نہیں ہوگی۔ اپنے صرف اور صرف اپنے پیر مرشد سے یا اپنے استاد سے عمل کا ذکر کریں، کیونکہ وہ عمل کی اونچ نیچ کو جانتا ہے، وہ آپ کو اچھا مشورہ دے گا۔ عمل مکمل رازداری میں کریں اور اس کے بارے میں لوگوں سے کہتے نہ پھریں۔ اگر عمل میں ڈر ہو پائیں یا کسی چیزوں کا نزول ہو تو سمجھ لیں آپ کامیاب ہو گئے۔ اگر آپ کا قریب سے قریب دوست ہو، رشتے دار ہو، بہن بھائی ہو اور آپ کے والدین بھی ہو، ان سے بھی عمل کا ذکر نہ کریں ورنہ آپ کے ہاتھ کچھ نہ آئے گا، عمل ضائع ہو جائے گا۔ عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ چھوڑنا ہوگا، واضح رہے سگریٹ، پان، سالیہ، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، بیئرز وغیرہ آپ کو چھوڑنی ہوگی، کسی قسم کا جو آپ استعمال نہیں کریں گے۔ سادہ پانی آپ پی سکتے ہیں، صرف سادہ پانی ہی پیئیں گے۔ عمل کی اجازت، عمل کی اجازت تمام شرائط کو پورا کر دینے کے بعد ہر کسی کو ہے۔ اگر عمل اگر آپ کسی کو بتاتے ہیں تو عمل کا جو نقصان ہوگا اس کے نقصان کے حقدار آپ خود ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ عمل کے شرائط ہیں، اب عمل کی جو مکمل ڈیٹیل ہے وہ سن لیں تاکہ آپ کو عمل کے بارے میں پتا ہو۔
اجازت دیں. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں ختم کر دے. آپ نے شرائط سن لیے ہوں گے، ان شرائطوں کے اوپر عمل کرتے ہوئے آپ کو آج میں عمل بتاتی ہوں، وہ عمل آپ لازم کیجیے گا. بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ قسم کا عمل ہے. دیکھیں یہ عمل جتنے بھی اب پیش کیے گئے ہیں آپ لوگوں کی خواہش پر پیش کیے گئے ہیں. آپ چاہتے تھے کہ جو منٹوں میں حاضری ہو ان کا عمل ہمیں ملے، تو یہ جو تمام عمل آپ کے ساتھ پیش کیے جا رہے ہیں یہ تمام جلدی حاضری کرنے والے عمل ہیں، ان کی قدر کیجیے گا. آج اپنے عمل کی طرف، عمل کی سب سے پہلے عزائمت سن لیں. لا الہ الا اللہ کا وسیلہ، لا الہ الا اللہ وسیلہ، محمد رسول اللہ میرا وکیلہ. حاضرات کو حاضر کرو اسرافیلا. اس عبارت کو، اس عزائمت کو 41 سے یا 21 بار اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر مغرب سے پہلے آپ نے اگربتیاں سلگا کر، پاک صاف کپڑے پہن کر اور خوشبو لگا کر آپ نے بیٹھ جانا ہے اور عمل شروع کر دینا ہے. کم از کم مغرب کی اذان سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ بیٹھیں گے. اور حاضراتی جو ابھی جو میں نے سیاہی آپ کو بتائی ہے وہ آپ نے تیار پہلے سے کر لینی ہے، اور آپ نے ناخن پر اور یا پھر ہتھیلی پر گول دائرہ بنا لینا ہے، اور پڑھ کر جو میں نے اوپر عزائمت بتائی ہے پڑھ پڑھ کر آپ اس پر پھونک مارتے رہیں گے. جب تک تب پڑھائی کرتے رہیں گے، پھونک مارتے رہیں گے جب تک حاضرات مقلین کا نزول نہیں ہو جاتا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ عمل کسی بچے پر کروایا جائے تو وہی طریقہ جو آپ کے لیے ہے بچے کے لیے ہے، نابالغ بچہ لے اور اس کے ہاتھ پر کاجل لگائیں، کاجل کا دائرہ بنائیں، اس میں حاضراتی جادوئی سیاہی لگائیں، اس میں تھوڑا عطر لگائیں تاکہ چمک پیدا ہو جائے، اور پھر آپ بچے کے اوپر 41 یا 21 مرتبہ جو پر آپ کو زائمت بتائی گئی ہے پڑھ کر پھونکیں. تو پھر جیسے ہی بچے کے اوپر حاضرات کا نزول ہو تو اس کے ذریعے اپنے مشکل امور کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں، ہر سوال کا جواب تسلی بخش ملے گا انشاءاللہ. ہر عمل اپنی جگہ ایک مقام رکھتا ہے. عملوں کے بہت سے آداب ہیں جو پہلے بھی آپ کے ساتھ پیش کر دیے گئے ہیں، آپ ان آداب کو دیکھ کر عمل کو شروع کر سکتے ہیں. بہتر تو یہی ہے کہ آپ آداب اور شرائط کی جو ویڈیو پوسٹ کی گئی ہیں وہ لازم دیکھیں. پرہیز میں نے کچھ بتا دیا ہے شرائطوں میں، پرہیز جلالی جمالی کا بھی ضرور استعمال کریں. اور حاضراتی سیاہی کیسے بنائی جاتی ہے یہ ویڈیو کے ساتھ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی کہ حاضراتی سیاہی کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ عمل مکمل آپ کے پر کامل ہو تو آپ نے 11 دن تک یہ عمل کرنا ہے. اسار اور زکات اور اجازت کا طریقہ جیسے کہ شرائط آپ کے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں. پرہیز جمالی صرف آپ کریں گے، جلالی پرہیز نہیں کریں گے. تو 11 دن تک آپ یہ عمل مغرب سے پہلے کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ ایک دو دن یا 3-4 دن کے اندر اندر، کسی بھی 8 دن کے اندر اندر حاضرات مقلین کا نزول ہو جائے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہوئے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل جائے. آنے والے بہت ہی نایاب عمل آپ کے ساتھ پیش کیے جائیں گے، یہ بہت ہی باکمال ہوں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری پیار